بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. حضرات، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا اور مسجد خلیل اللہ کے مصلیان کے علم میں یہ بات ہے کہ ہر مہینے کی آخری جمعرات ہمارا سلسلہ چل رہا ہے علامات قیامت کا، تو آج بھی میں اسی موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. ہمارے پچھلے دروس میں قیامت کی بہت ساری نشانیوں کا تذکرہ ہوا ہے. بہت ساری ایسی نشانیاں جو گزر چکی ہیں، اور بہت ساری ایسی نشانیاں جو ہمارے دور میں موجود ہیں اور اپنی آنکھوں کے سامنے ہم دیکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ کچھ اور علامات کا تذکرہ آنے والے دروس میں بھی ہوگا. حضرات دیکھیے، یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس قدر کثرت کے ساتھ اور اس قدر تفصیل کے ساتھ قیامت کی جو علامتیں بتائی ہیں، نشانیاں بتائی ہیں، اس میں بہت ساری حکمتیں ہیں. ایک حکمت تو یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی یہ نشانیاں پیشنگوئی کے طور پر کہ مستقبل میں ایسا ہونے والا ہے، ایسا ہونے والا ہے جو بتائیں، اس میں ایک حکمت یہ ہے کہ آپ اپنی امت کو متنبہ کرنا چاہ رہے تھے کہ علامات قیامت میں سے جو علامتیں شر کی حیثیت رکھتی ہیں، اور ان علامتوں میں جو شر کا پہلو ہے، اس شر سے آپ نے اپنی امت کو آگاہ کر دیا کہ خود کو بچائے رکھنا اس شر سے، یہ شر آنے والا ہے اور یہ شر میری امت کے مستقبل میں رونما ہونے والا ہے. آپ نے امت کو پہلے ہی سے بتا دیا کہ ہوشیار رہو. ہم نے کہا اوریانیت کا فتنہ ہوگا، برہنگی کا فتنہ ہوگا، بے پردگی کا فتنہ ہوگا. اس سلسلے میں حدیثیں ہم نے آپ کے سامنے پیش کی. کیوں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ تاکہ امت آگاہ ہو جائے اس شر سے، اور بے پردگی اور اوریانیت کے اس فتنے سے امت کی عورتیں بھی بچیں اور امت کے مرد حضرات بھی اس فتنے کی جال میں خود کو پھنسانے سے بچیں. اور ایک اور حکمت جس کے پیش نظر جو سمجھ میں آتی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قدر تفصیل اور کثرت کے ساتھ جو قیامت کی علامتیں کتب احادیث میں بتائی ہیں، کہ آپ نے اپنی امت کو یہ تعلیم دینی چاہیے کہ جب دیکھو کہ فلاں فلاں علامتیں تمہارے سامنے ہیں، تو سمجھ جاؤ کہ قیامت بہت قریب ہے، لہذا جلدی جلدی آخرت کی تیاری کر لو. آخرت کی تیاری کا پیغام دینے کے لیے، آخرت کے آنے والی اس منزل کی تیاری کی دعوت دینے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تفصیل کے ساتھ علامات قیامت کو جو ہے کتب حدیث میں بیان کیا. اور اس میں ایک پیغام یہ بھی ہے کہ جب یہ علامتیں
जो आज से 1400 साल पहले पेशिन गोई की हैसियत रखती थी, आज उन अलामतों को हम अपनी आंखों के सामने होती हुई देख रहे हैं, तो उससे ये पैगाम भी मिलता है कि दुनिया अब अपनी इंतहा को पहुंच रही है। दुनिया की उम्र का जो हिस्सा गुजर चुका है वो ज़्यादा है, और जो बाकी रह चुका है वो बहुत कम है। इसलिए कि प्यारे नबी ने क़ियामत की जो जो निशानियाँ बताई थी, तकरीबन वो रोनुमा होने लगी हैं। और सबसे बड़ी बात मेरे भाई, ये चीज ईमान में इजाफे का अहम तरीन सबब है। जब हम देखते हैं कि प्यारे नबी ने आज से 1400 साल पहले जो बातें बयान फरमाई थी, और जिन्हें मुहद्दिसीन किराम रहमतुल्लाह अली मजमाइन ने दूसरी और तीसरी सदी हिजरी में लिखी हुई हदीस की किताबों में रिवायत किया था, आज से 1200 साल पहले, आज से 1100 साल पहले की किताबों में, और आज वो निशानियां हूबहू हमारे सामने नजर आती हैं, वल्ला ईमान में इजाफा हो जाता है, ईमान में इजाफा हो जाता है। और ये बहुत बड़ा सबूत है कि प्यारे नबी अल्लाह ताला के सच्चे रसूल थे। आप जो भी कहते थे आसमान से आने वाली वही की रोशनी में कहते थे, अपनी जानिब से कभी आपने कोई बात नहीं फरमाई। ताज्जुब होता है मेरे भाई, जिस वक्त जजीरे अरब सिवाय सहरा के कुछ ना था, जिस वक्त जजीरे अरब सिवाय सहरा के कुछ ना था, वहाँ ना दरख्त थे ज़्यादा, वहाँ ना हरियाली थी, वहाँ ना शादाबी थी, वहाँ ना रौनकें थीं, वहाँ ना बगीचे थे, वहाँ ना नहरें थीं। उस वक्त 1400 साल पहले प्यारे नबी ने फरमाया, क्या फरमाया, ला तकूमु सा हत्ता तऊद जज़ीरतुल अरब मुरूजन व अनहारा, क़ियामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक के जज़ीरे अरब नहरों में बदल ना जाए, बगीचों में बदल ना जाए। वल्ला आज चले जाओ दुबई, चले जाओ अबू धाबी, चले जाओ कुवैत, चले जाओ सऊदी अरब के मशहूर मारूफ शहरों में चले जाओ, ये वो ज़मीन है, ये वो सरज़मीन है जो आज से 100 साल पहले तक भी, आज से 100 साल पहले तक भी उसकी हैसियत वादी गैर जी जरा की थी। दूर दूर तक सैकड़ों मील चले जाओ, मैदानों के सिवा, रेत के सिवा, बालू के सिवा, सहरा के सिवा आपको कुछ नजर नहीं आता था, हरियाली नहीं, शादा भी नहीं। लेकिन देखो कि प्यारे नबी की हदीस आज कैसे सादिक आई, प्यारे नबी की हदीस आज कैसे सादिक आई कि आज आप देख सकते हैं कि जजीरे अरब के जो शहर हैं, खलीजी ममालिक के जो शहर हैं, वहाँ जो रौनकें हैं, वहाँ जो बगीचे हैं, वहाँ जो नहरें बनाई गई हैं, वहाँ जो नहरें निकाली गई हैं, दुबई के अंदर जो मस्नूई जजीरे बनाए गए हैं, कैसे सवारा है इंसान ने इस ज़मीन को, कैसे सजाया है इंसान ने इस ज़मीन को, और कैसे हर्फ बहर्फ ये पेशिनगोई सादिक आई जो 1400 साल पहले आप फरमा गए थे कि जब तक जजीरे अरब बगीचों में तब्दील ना हो जाए क़ियामत कायम ना होगी। और कुर्बान जाइए सलावतुल्लाहि व सलामु अलैहि, आपने ये बात भी कैसे इरशाद फरमाई, कितनी सच्ची बात इरशाद फरमाई कि अरब के यही चरवाहे जो ऊँटों की हुदी खानी के हवाले से, बकरियों के चराने के हवाले से अपनी शनाख्त रखते हैं, पहचान रखते हैं, अरब के ये चरवाहे, अरब के ये बद्दू ऊंची ऊंची इमारतें बनाने लगेंगे इस मुतमद्दिन दुनिया में भी, इस तरक्की याफ्ता दुनिया में भी, इस मादी तरक्की के दौर में भी। दुनिया जानती है कि सबसे लंबी इमारत जजीरे अरब ही में है, अरबों ने बनाई है। आप दुबई से अबू धाबी जाइए, हाँ दोनों तरफ देखते जाइए, सुभान अल्लाह, लंबी लंबी तवील इमारतों का एक ऐसा सिलसिला है जिसे देखने के लिए लगता है कि दो आंखें ना काफी हैं, 10 आंखें चाहिए। हाँ दुबई में सबसे ऊंची इमारत बनाई गई दुनिया की, और अब अगर उसका मुकाबला हो रहा है तो वो भी अरब से ही हो रहा है, सऊदी अरब के रियाद में, सऊदी अरब का एक प्रिंस जो है उससे ऊंची इमारत बना रहा है। गौर करने की बात है, कितनी हर्फ बहर्फ सादिक आ रही है बातें, कैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इन दुनिया मौजूदा तमाम तर तरक्कियों से आरी और दूर थी, कैसे वाज़े इशारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्तकबिल के हवाले से दे दिए थे। ये वल्लाह
میرے اور آپ کے ایمان کی تقویت کا باعث ہے, میرے اور آپ کے ایمان میں اضافے کا باعث ہے. اور یہ اس بات کی بھی دلیل ہے کہ حدیث کی کتابوں میں جو حدیثیں آئی ہیں یہ اللہ کی تائید سے ساری محفوظ حدیثیں ہیں, اس میں کسی قسم کا شک نہیں کیا جا سکتا ہے. حضرات یہ کیا ہے, یہ کچھ حکمتیں ہیں جو سمجھ میں آتی ہیں. علامات قیامت جو اس کثرت سے کتب احادیث میں پیارے نبی نے ذکر کی, اس حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اپنے گزشتہ درس میں جو گزشتہ مہینے ہوا تھا ہم نے اس نشانی کا تذکرہ کیا تھا کہ قیامت سے پہلے زنا کا کلچر عام ہو جائے گا, زنا خوب پھیل جائے گا, اور اس حوالے سے ہم نے تفصیل سے آپ کے سامنے گفتگو کی. آج کی درس میں میں کچھ اور علامتیں آپ کے سامنے جو اسی سے متعلق اور اسی سے ریلیٹڈ ہیں ذکر کرنے جا رہا ہوں. جیسا کہ میں نے اپنے پچھلے درس میں بتایا تھا کہ کچھ علامتیں ایسی ہیں جن کا ہر ایک سے جو آپس میں ملی جلی ہیں. آپ نے زنا کا تذکرہ فرمایا تو زنا کے ساتھ ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی ایک نشانی یہ بھی بتائی کہ قیامت سے پہلے شراب عام ہو جائے گی. شراب عام ہو جائے, ایک تو شراب کا عام ہونا, دوسری بات یہ دنیا شراب کو ایک تو ہے کہ کوئی پینے والا یہ اقرار کر کے پیے کہ میں حرام کام کر رہا ہوں, حرام چیز پی رہا ہوں. پیارے نبی نے کہا کہ نہیں, انسان ایسی گستاخی پہ اتر آئے گا کہ پہلے اللہ کی حرام کردہ چیز کو حلال ٹھہرائے گا, اللہ کی حرام کردہ چیز کو حلال ٹھہرائے گا, کہے گا کہ شراب حلال ہے. واللہ آج ایسے لوگ ہیں مسلمانوں میں ہیں جو شراب کی حرمت پہ بحث کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ شراب کی حرمت نص سری سے ثابت نہیں ہے, ان کے نزدیک حدیثیں کوئی معنی نہیں رکھتی. اور تیسری بات پیارے نبی نے یہ فرمائی شراب پی جائے گی نام بدل بدل کر, نام اس کے الگ الگ ہوں گے, نام بدل کر دنیا میں کثرت سے شراب پی جائے گی, اور یہ قیامت کی بہت بڑی نشانی ہے. مسند احمد کی روایت ہے, عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ راوی ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَتَسْتَحِلَّنَّ طَائِفَةٌ مِّنْ أُمَّتِي الْخَمْرِ بِسْمٍ يُسَمُّونَهَا اِيَّا. پیارے نبی نے فرمایا میری امت کی ایک جماعت, میری امت کا ایک گروہ, میری امت کا ایک طبقہ شراب کو حلال کر لے گا اپنے حق میں اپنی جانب سے اسے ایک نیا نام دے کر. نام بدلنے سے چیزوں کی حقیقت نہیں بدل جاتی, نام آپ کچھ بھی رکھ لو, جو چیز بھی جو مشروب بھی آپ کی عقل پہ غالب آ جائے اور نشہ پیدا کر دے انسان کے اندر وہ شراب ہے. بخاری شریف میں حضرت انس راوی ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من اشراط الساعة ان يظهر الجهل ويقل العلم ويظهر الزنا وتشرب الخمور. قیامت کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جہالت ہر طرف عام ہو جائے, علم کم ہو جائے. اور ہم بتا چکے ہیں اس سے پہلے والے دروس میں کہ علم کیسے کم ہوتا ہے, جہالت کیسے عام ہوتی ہے. فرمایا وَيَظْهَرَ الزِّنَا, زنا عام ہو جائے. گزشتہ درس میں ہم نے بتایا زنا کیسے عام ہوا ہے, زنا کا کلچر کیسے عام ہے. فرمایا وَتُشْرَبَ الْخُمُورَ, اور شراب پی جانے لگے. حضرات یہ جو پیشن گوئی ہے نا کہ قیامت سے پہلے شراب عام ہو جائے گی اور شراب کثرت سے پی جائے گی, دراصل یہ اشارہ ہے, یہ صرف ایک برائی نہیں, یہ اشارہ ہے قیامت سے پہلے اس سطح زمین پر پھیلنے والے اخلاقی بگاڑ کی طرف. یاد رکھو شراب کا ذکر کر کے پیارے نبی کہ صرف شراب کے پھیلنے کا حوالہ نہیں دے رہے ہیں. شراب ایک ایسی چیز ہے جو کبھی تنہا نہیں رہتی, تنہا نہیں آتی. جہاں شراب ہوگی وہاں برائیوں کا جمگھڑا ہوگا, جہاں شراب ہوگی وہاں برائیوں کا ہجوم ہوگا, جہاں شراب ہوگی وہاں برائیوں کا جم غفیر ہوگا. دنیا اخلاقی بگاڑ کے سمت تیزی سے بڑھے گی, زمین پہ اخلاقی بگاڑ ہوگا. اس لیے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث میں انہوں نے اس کو ام الخبائث قرار دیا. کیا قرار دیا؟ ام الخبائث ہے, یہ تمام برائیوں کی جڑ ہے. شرابی جب شراب پی لے گا نا, شراب پینے کے بعد وہ کچھ بھی کر سکتا ہے اور کچھ بھی کہہ سکتا ہے.
ना उसकी जबान काबू में, ना उसके हाथ काबू में, ना उसके पैर काबू में, ना उसका वजूद काबू में, ना उसकी अकल काबू में। शराब पीने के बाद इंसान कुछ भी कर सकता है, शराब पीने के बाद वो चोरी भी कर सकता है, शराब पीने के बाद वो डकैती भी कर सकता है, शराब पीने के बाद वो जिना भी कर सकता है, शराब पीने के बाद वो लूटमार भी कर सकता है, शराब पीने जो चाहे। सियासत का दौर जब आता है, इलेक्शन का दौर आता है, तो देखो दंगे फसाद जब सियासतदानों को कराने होते हैं तो इन फसादियों को शराब पिला के गलियों और सड़कों पर छोड़ देते हैं, गलियों और सड़कों पे छोड़ देते हैं। जब इंसान शराब पी लेता है तो वो इंसानियत से आरी हो जाता है, और जब तक उसकी अकल पर शराब का गलबा रहता है वो इस जमीन पे चलता फिरता जानवर और दरिंदा बना रहता है। सुनन नसाई में जो मौकूफ रिवायत है, हजरत उस्मान बिन अफ़ान रजी अल्लाह तआला अन्हु से, हजरत उस्मान बिन अफ़ान रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि बनू इस्माइल का एक यहूदी आबिद था जिसे एक औरत ने, खूबसूरत औरत ने अपने जाल में फंसा लिया, और उसने उससे मुतालबा किया कि मेरे साथ बुराई कर, मेरे साथ बुराई कर, बहुत डिमांड किया। और वो मुजाहिद था, वो इबादत गुजार था, उसने तीन अमाल उसके सामने रखे, कहा कि तीन कामों में से एक काम तो तुझे करना ही, या तो मेरे साथ बुराई कर, या तो ये बच्चा है उसे कत्ल कर, या तो ये शराब है उसे पी। उस इबादत गुजार ने सोचा इन तीन कामों में सबसे हल्का काम शराब पीना है, वो कत्ल से भी या जिना से भी शराब पीना हल्का काम है। उसने शराब पी ली, उसने शराब पी ली ये समझकर कि तीनों में ये हल्का काम है। जब शराब पिया, नशा चढ़ा, नशा चढ़ने के बाद औरत के साथ जिना भी कर लिया, और उसी नशे की हालत में उस बच्चे को कत्ल भी कर दिया। उम्मुल खबाइस है ये, बुराइयों की जड़ है ये। और जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे भाई शराब आम हो जाएगी, फैल जाएगी, देख सकते हैं आप, देख सकते हैं आप, आज तमद्दुन की अलामत है शराब, तहजीब याफ्ता होने की अलामत है शराब, महजब इंसानों की अलामत है शराब। कौन सी होटल है जो शराब के बगैर हो? होटल से मुराद जो फाइव स्टार, टू स्टार, थ्री स्टार होटल है। फाइव स्टार होटल, कोई भी होटल उस वक्त तक टू स्टार, थ्री स्टार और फाइव स्टार हो नहीं सकती जब तक के अंदर शराब ना मिले। कौन सी पार्टियां है? सियासी पार्टियां, बड़ी बड़ी पार्टियां जहां दस्तरखान पर शराब न रखी जाती हो। शराब कितनी आम है, पानी की तरह से मुस्लिम ममालिक में भी ये शराब आम है, वलियाज़ु बिल्ला, मुस्लिम ममालिक में भी ये शराब आम है, गैर मुस्लिम ममालिक की बात हम क्या करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काना युमिनु बिल्लाही واليوم الاخر فلا يجلس على مائده يدار عليها الخمر, कहा कि जो अल्लाह और यौम आखिरत पे ईमान रखता हो उसे ऐसे दस्तरखान पे कभी बैठना नहीं चाहिए जिस दस्तरखान पे शराब के दौर चलते हो, जाम के दौर चलते हो। हम ना पीते हो सही, लेकिन अगर हमारे साथ दस्तरखान पे बैठा हुआ कोई शख्स उस दस्तरखान पे शराब लेके बैठ रहा है, प्यारे नबी कहते हैं अगर तुम्हारे अंदर ईमानी गीरत हो तो तुम्हें बैठना नहीं चाहिए उस दस्तरखान पे जिस दस्तरखान पे जो है शराब के दौर चलते हैं। प्यारे नबी ने फरमाया जो शराबी शराब पीता है, प्यारे अल्लाह तबारक व तआला अल जज़ा मिन जिन्स अल अमल, दुनिया में जैसे वो गिलाजत पीता रहा आखिरत में भी उसे गिलाजत पिलाई जाएगी। प्यारे नबी फरमाते हैं तीनतुल खबाल यानी उसारत अहलिन्नार, जहन्नमियों के बदन से निकलने वाला पीप, जहन्नमियों के बदन से निकलने वाली गंदगी, वो शराबियों को क़यामत के रोज़ पिलाई जाएगी। और बुखारी शरीफ की एक हदीस में आप फरमाते हैं शराबी, शराब पीने वाला शख्स अगर शराब पीते हुए मर जाए, अगर वो जन्नत में भी चला जाए, क्योंकि अहलुस्सुन्ना वल जमा का अकीदा क्या है, शिर्क एक वाहिद ऐसा गुनाह है कि जिसका करने वाला मुखल्लद फिन्नार है, और सारे गुनाहों का करने वाला जहन्नम में उन गुनाहों की सज़ा पाके जन्नत में आएगा, जाना है। शिर्क अगर नहीं है, तौहीद पे मरा है, जितने बड़े गुनाह, पहले उन गुनाहों की सज़ा जहन्नम में पाएगा फिर जन्नत में आएगा, या अल्लाह अपने फजलो करम से माफ़ कर दे उसके गुनाहों को, डायरेक्ट जन्नत में जा सकता है। प्यारे नबी फरमाते हैं कि शराबी मुदमिनुल खम्र, शराब पाबंदी से पीने वाला और बिना तौबा किए दुनिया से जाने वाला जन्नत में भी चला जाए, जन्नत की शराब से महरूम रहेगा।
جنت کی شراب سے محروم رہے گا. کتنی بڑی محرومی ہے میرے بھائی, کتنی بڑی محرومی ہے. تو دیکھو شراب عام ہوگی, اور ہم سمجھتے ہیں صلوات اللہ وسلام علیہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احادیث میں جو تعبیرات استعمال کرتے تھے بڑی جامع تعبیرات تھیں, جن میں مستقبل میں پیدا ہونے والی ساری چیزیں. چنانچہ کل مسکرن حرام, آپ نے فرمایا ہر نشہ آور چیز حرام ہے, ہر نشہ آور چیز حرام ہے. جس چیز میں بھی نشہ ہو وہ حرام ہے, وہ شراب کے حکم میں. آپ دیکھتے ہیں کہ موجودہ دور میں جسے ڈرگس کہتے ہیں, موجودہ دور میں جسے ڈرگس کہتے ہیں, یہ کتنی بری بلا ہے اور کتنی بڑی بلا ہے, جو شراب سے کئی گنا خطرناک ہے. اور اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ کہ کوئی اس کا عادی ہو جائے. کسی خاندان کا ایک فرد, کسی گھرانے کا ایک فرد اگر اس کا عادی ہو جائے ڈرگس کا, واللہ اس گھر کی زندگی عذاب بن جاتی ہے. ہر نیا دن عذاب, ہر لمحہ اس گھر کے لیے عذاب, کیونکہ یہ بچہ جو ڈرگس کا عادی ہو گیا ہے ہر دن کوئی نہ کوئی اس کی شکایت آ رہی ہے, کوئی نہ کوئی کمپلینٹ آ رہی ہے, کوئی نہ کوئی وہ کاروائی گھر میں کر رہا ہے. کبھی بہن کے زیور چرا رہا ہے, کبھی ماں کے زیور چرا رہا ہے, کبھی باپ کے جیب میں ہاتھ ڈال رہا ہے, کبھی باپ پہ ہاتھ اٹھا رہا ہے, کبھی ماں کو چھری دکھا رہا ہے. ڈرگس اتنی بری بلا ہے, اتنی بری بلا ہے جو شراب سے کئی گنا خطرناک ہے. تو پیارے نبی نے احادیث میں جہاں شراب کے عام ہونے کی طرف اشارہ کیا ہے, اس میں یقیناً ڈرگس کی اس بری بلا کی, ڈرگس کی یہ بری بلا بھی کہیں نہ کہیں اس میں جو ہے شامل ہے. اور آج جیسے کہ میں نے کہا کہ شراب سے کہیں زیادہ خطرہ اس ڈرگس کی بلا سے ہے, اور ڈرگس کی آفت سے ہے. یہ اس ڈرگس کی بلا میں کوئی نوجوان اگر مبتلا ہو جائے وہاں سے برائیوں کا ایک لامتناہی ہے. اسی لیے یاد رکھو ماں باپ کو ہمیشہ کے لیے ایک نصیحت, اپنا بچہ منہ مانگے پیسے مت دو کبھی بھی اپنے بچوں کو, ان کی ضرورتیں آپ خود خرید کر دو. ان کی جو بھی ضرورتیں, تعلیمی ضرورتیں ہوں, باہر کے اخراجات کچھ بھی ہو, بچوں کو پیسہ دینے سے پرہیز کرو, یا اگر پیسہ دیتے ہو پہلے ویسی تربیت کرو بچے کی, پہلے ویسی تربیت کرو بچے کی, تربیت کرنے کے بعد اس کے ہاتھ میں پیسہ تھماؤ. آج کیا ہے میرے بھائی, ہمارا بچہ اسکول جاتا ہے اور اس کے کلاس میں جو 50-100 طلبہ رہتے ہیں اس میں کیسے کیسے بگڑے طلبہ رہتے ہیں, کیسے کیسے بگڑے ساتھی رہتے ہیں. بچوں کو بگڑنے میں دیر نہیں لگتی. اگر اس کے کلاس میں طلبہ میں سے کوئی ڈرگس کا عادی رہے اور اس کے ہاتھ میں پیسہ رہے تو اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے کہ کہیں یہ بھی اس میں شکار نہ ہو جائے. اپنے بچوں کی ضرورتیں آپ خود پوری کریں, آپ خود خرید کر دیں, جو چاہے آپ خرید کر دیجئے, پیسہ دینے سے گریز کیجئے. اور اگر جو ماں باپ بلا محاسبہ منہ مانگے پیسے دیتے جاتے ہیں انہیں بہت پچھتانا پڑے گا جب بچے بگڑ جاتے ہیں اور ہاتھ سے نکل جاتے ہیں. تو میرے بھائی ڈرگس کی یہ وبا اور ڈرگس کی یہ آفت جو آئے دن عام ہو رہی ہے, یہ بھی دراصل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شراب کے عام ہونے کی بات کہی اس کے ضمن میں کہیں نہ کہیں یہ بھی شامل ہے. اسی طرح میرے بھائی انہی علامات قیامت میں سے جس کی پیشن گوئی کتب احادیث میں آئی ہے, ایک ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موسیقی کا عام ہو جانا, گانے بجانے کا عام ہو جانا, برہنہ عورتیں اور ڈانس کرنے والی عورتوں کا عام ہو جانا, رقص کا عام ہو جانا. اور آپ دیکھ رہے ہیں سب کہنے کی ضرورت نہیں, آج موجودہ دنیا کا منظر نامہ ہر طرف یہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں تین چیزیں ہوں گی, میری امت کے مستقبل میں تین طرح کے عذابات آئیں گے, خصف و قذف و مسخ, تین عذاب آئیں گے. کہا کہ خصف, قذف اور مسخ. خصف ان کے معنی زلزلے کے ذریعے زمین میں دھسا دیا جانا, قذف ان کے معنی آسمان سے پتھروں کی بارش کا ہونا, اور مسخ ان کے معنی چہروں کا جو ہے مسخ ہو جانا, بندر بن جانا, فلاں بن جانا, فلاں بن جانا. پہلے نبی نے کہا میری امت کے مستقبل میں یہ تینوں عذاب آنے والے ہیں, زلزلے کا عذاب بھی, آسمان سے پتھروں کی. اللہ اکبر, آپ نے, آپ کو معلوم ہے رشیا میں, روس میں جو ہے سال گزشتہ یہ ہوا, پتھر برسے,
پتھروں کی بارش برسی, کتنے انسان زخمی ہوئے, رشیا میں ہوا یہ واللہ. سمجھ رہے کہ نہیں کیسے پیارے نبی کی ایک ایک بات آج اللہ کو قدرت کی نشانی ہماری آنکھوں کے سامنے دکھا رہا ہے. ہم ضعیف الایمان لوگوں کو کہ کسی طرح سے بچے کچھے ایمان کو ہم بچا کر اس دنیا سے لے کے چلے جائیں. پتھروں کی بارش آپ نے فرمائی اور دنیا نے دیکھا, میڈیا میں آپ سب نے خبریں پڑھی, کافی جو ہے انٹرنیشنل خبر بن گئی تھی وہ, جب آج وہ جو پتھر گرے تھے, کہا کہ زلزلے ہوں گے, پتھروں کی بارش ہوگی اور مسخ ہوگا یعنی چہرے بدل دیے جائیں گے. صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی ایسا کب ہوگا, ایسا کب ہوگا؟ آپ نے فرمایا اذا ظہرت المعازف والقینات, آپ نے فرمایا جب میوزک کے آلات عام ہو جائیں اور ڈانس کرنے والی اور ناچنے والی عورتوں کا کلچر عام ہو جائے. اب مجھے بتانے کی ضرورت نہیں کہ یہ موسیقی کا کلچر کہاں کہاں ہے اور یہ ناچنے کا کلچر کہاں کہاں ہے. ہاں دنیا پوری ناچ رہی ہے, دنیا پوری ناچ رہی ہے. اسکولوں میں جاؤ, کالجوں میں جاؤ, جہاں تعلیم دی جاتی ہے, جو تربیت کے مراکز سمجھے جاتے ہیں, وہاں اوریانیت اور برہنگی کا کیسا ننگا ناچ ناچا جاتا ہے. نیا سال جب آتا ہے, نئے سال کی پہلی رات کا استقبال یہ دنیا کیسی بے حیائی سے کرتی ہے. اور ہمارا شہر بنگلور تو اس سال بڑی سرخیوں میں رہا اس رات کے حوالے سے. کتنی بڑی بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں, گانا اور ڈانس یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں. جہاں گانا ہوگا وہاں ڈانس ہوگی, جہاں ڈانس ہوگی وہاں گانا ہوگا. اس لیے پیارے نبی نے دونوں کو ملا کے ذکر کیا, اذا ظہرت المعازف والقینات, کہ جب جو ہے موسیقی اور گانے بجانے کے آلات جو ہے ظاہر ہو جائیں اور ناچنے والیاں ظاہر ہو جائیں. کورس ہیں باقاعدہ, موسیقی کے کورس ہیں, موسیقی کی ڈگریاں ہیں, میوزک کی ڈگریاں ہیں, اور موسیقی کے جو آلات ہیں جو سارنگی وغیرہ بجائی جاتی ہے لاکھوں میں وہ بکتے ہیں, لاکھوں میں اس کی قیمت پہنچی ہوئی ہے. والعیاذ باللہ یہ کلبوں کا کلچر کیا ہے؟ یہ وہی موسیقی کا کلچر ہے, میوزک کا کلچر ہے, ناچنے والی عورتوں کا کلچر ہے. اور یہ فلمی کلچر کیا ہے؟ یہ فلمی کلچر بھی سراسر وہی گانے بجانے کا کلچر ہے اور ڈانس کرنے اور ناچنے کا کلچر ہے. اللہ اکبر. ہاں ہم احادیث میں پڑھتے ہیں ابن عمر رضی اللہ عنہما گزرے, ہاں گانے کی آواز آئی, کان بند کر لیا انہوں نے, کان بند کر لیا, کان بند کر کے بہت دور گئے, اور جانے کے جہاں آواز نہیں آ رہی تھی تو انگلیاں ہٹائیں, کہا کہ میں نے پیارے نبی کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا. ہاں آج ہم اگر کرنا چاہیں تو 24 گھنٹے اسے رکھنا پڑے گا انگلیاں. کون سا گھر ہے جی, کون سا گھر ہے, کون سی گلی ہے, کون سی سڑک ہے, کون سی گاڑی ہے, کون سی کار ہے, کون سا موبائل ہے, کون سا فون ہے جس میں گانے نہیں. والعیاذ باللہ ہمارے نوجوانوں کا تو لائف اسٹائل ہے. کیا لائف اسٹائل ہے؟ ہمارے نوجوان کو آج اس وقت تک نیند نہیں آتی, اس وقت تک وہ سوتا نہیں ہے جب تک کہ جو ہے سوتے ہوئے اپنے کان میں لگے گانا نہ سن لے. گانا سنتے سنتے نیند آتی ہے اس کو, سوتے ہوئے گانا سننا اور گانے سنتے سنتے سوتے ہیں. والعیاذ باللہ دیکھو کہ آج جو تصویر ہمارے سامنے, 1400 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما گئے, عورت کے جس فتنے کی بات آپ نے فرمائی کہ عورت برہنہ ہو کر اوریاں ہو کر مردوں کے سامنے اوریاں ناچے گی, ننگی ناچے گی, دیکھو یہ کلچر آج ہمارے سامنے ہے. کیا ہے آج کی تہذیب؟ جو عورت جتنا زیادہ اپنے جسم کی نمائش کرے, جتنا زیادہ لباس سے آ رہی ہو, دنیا اس کو اتنا ہی اونچا اسٹیج عطا کرتی ہے. سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ برہنگی اور یانیت بے پردگی, یہ جیسے کوئی شرم کی بات ہی نہ ہو. زمانے کی آنکھوں میں حیا نہ رہی, لوگوں کے اندر سے شرم و حیا کا جذبہ ختم ہو گیا, عورت نعوذ باللہ برہنہ ہو کے فخر محسوس کرتی ہے اور دنیا کے سامنے اوریاں ہو کے آتی ہے, اسے ذرا سی شرم نہیں آتی. کہاں چلی گئی شرم و حیا؟ انسان کی پہچان تھی شرم و حیا, انسان کی علامت, انسان کی شناخت تھی شرم و حیا. اور آج انسان اپنی اس علامت کو, اپنی شناخت کو کھو بیٹھا ہے. تو میرے بھائی, خصوصاً ہماری مائیں بہنیں اس کلچر سے, اس تہذیب سے,
جسے مغربی تہذیب کہا جاتا ہے، ویسٹرن کلچر کہا جاتا ہے، اور آج کل اٹھنے والی یہ تحریکیں، تحریک مساوات مرد و زن یا تحریک آزادی نسواں، ایسے خوبصورت ناموں سے عورت کے اخلاق کردار کو بگاڑنے کی جو منظم کوششیں ہو رہی ہیں، میری ماؤں بہنوں آپ کو ان فتنوں سے خود کو بچانا ہے. شرم و حیا آپ کا سب سے بڑا زیور ہے، سونے کے زیور کو تم بڑی اہتمام سے پہنتی ہو، یاد رکھو کہ تمہارا سب سے بڑا زیور شرم و حیا ہے، تمہاری سب سے بڑی رونق تمہاری حیا ہے، تمہاری سب سے بڑی خوبصورتی تمہاری حیا ہے. یہ اگر نہ ہو، یہ زیور اگر نہ ہو، اور یہ اگر جمال نہ ہو، شرم و حیا کا یہ حسن اگر تمہاری زندگی میں نہ ہو، تمہاری کوئی قیمت نہیں ہے. اپنی حیا کی حفاظت کرو، اپنی شرم کی حفاظت کرو. اس دور میں، جس دور میں دنیا بے حیا عورتوں کی بڑی حوصلہ افزائی کر رہی ہے، تو میرے بھائی دیکھو کہ صلوات اللہ وسلم علیہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس تفصیل کے ساتھ، کس وضاحت کے ساتھ مستقبل کی اس تصویر کو ہمارے سامنے بیان فرمایا ہے، اور آج کس طرح سے ہم یہ سب مناظر اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو، اور خصوصاً ہماری ماؤں بہنوں کو موجودہ دور کی اس بے حیا تہذیب اور موجودہ دور کے عریانیت کے کلچر کے فتنوں سے خود بچنے اور اپنی آنے والی نسلوں کو بچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.